सुबह सुबह की रूटीन में आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि बच्चों ने जाना था स्कूल और यकीन करें कि मौसम ऐसा है और 2 दिन से बारिश जो है ना हो रही है और मौसम गर्मी की बजाय जो है ना ठंड की तरफ जा रहा है। मौसम इतना ठंडा हो गया कि हमने सब कपड़े तय करके रख दिए थे और फिर भी देखिए मौसम इतना चेंज हो गया है कि दोबारा से स्वेटर ऑन हो गए हैं, दोबारा से हर चीज़ ओपन हो गई है, निकल आई है सब। और देखिए ये मौसम इतना अच्छा लग रहा है, इतना मज़े का लग रहा है क्योंकि चेंज होता है ना, कभी गर्मी आ रही है, सर्दी आ रही है, तो अपना आप लोगों ने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब लोग? इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी से होंगे। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, सलामत रखे, आमीन। जो फर्स्ट टाइम बहनें मेरी वीडियो देख रही हूँ फर्स्ट टाइम, ठीक है, अभी तक उन्होंने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचे। आज के टाइटल से तो आपने अंदाज़ा लगाया होगा कि और ज़रूर आपने ये देख के ही क्लिक किया होगा कि आखिर इसमें है क्या, इसमें इसमें है क्या। देखिए जब भी कोई चीज़ हम देखने लगते हैं ना, तो हमें कोई चीज़ अच्छी लगती है या बुरी लगती है तो उसको हम क्लिक लाजमी करते हैं कि इसके अंदर है क्या। तो चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं कि यकीन करें कि मैं आज आप लोगों के साथ एक ऐसी स्टोरी अपनी शेयर करने लगी हूँ और आप लोगों को सुन के हैरानगी भी होगी, आप लोगों को कुछ सीखने का मौका भी मिलेगा और आप लोगों के साथ मैं एक ऐसा वज़ाइफ जो है ना शेयर करूँगी जो आप लोगों की ज़िंदगियों में बहुत अच्छा असर डालेगी। मैं ये चाहती हूँ कि आप लोग भी जो है ना खुश रहें, आबाद रहें। तो देखिए हम लोग तो चाहते ही यही हैं कि हर कोई खुश रहे, पर आजकल के दौर में ऐसा नहीं है, ठीक है? क्योंकि हम लोग चाहते ही यही हैं कि कोई भी खुश ना रहे, हम खुश रहें और हम ही रहें और कोई हमारे साथ हो ही ना, सिर्फ हम हों। अच्छा, कुछ अरसा पहले, काफ़ी टाइम पहले, उस टाइम तो मुझे इस यूट्यूब चैनल का पता ही नहीं था। तो देखिए एक मरले का मकान था, आप सोच रहे होंगे, और एक मरले का मकान और उसके भी में 10-15 लोग उसमें रहना, और देखें कितनी मुश्किल से, और जब बच्चे बड़े हो जाएं तो उसके बीच में और क्या बन जाता है, देखें लड़ाई झगड़े स्टार्ट हो जाते हैं जब बच्चे बड़े हो जाते हैं। तो और दूसरी बात, ऐसी चीज़ें ना भी हो ना, फिर भी हमें ये भी सोचना चाहिए कि एक घर में, एक कमरे में हम लोग किस तरह गुजारा कर रहे हैं, हम लोग किस तरह रह रहे थे। ये मैनेज करना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। और वहाँ पे एक मेरी खाला बनी हुई थी और बहुत अच्छी थी, बहुत ज़्यादा। और जो हमारे घर के हालात देखती थी ना, तो वो कभी उनके ज़बान पे या उनके चेहरे पे कोई ऐसे तसर्रात नहीं थे और कभी हमने नहीं देखा। और कभी उनकी ज़बान से कभी हमने उन ऐसे अल्फाज नहीं सुने कि तुम लोग ऐसे कैसे गुजारा कर रहे हो, कैसे रह रहे हो। तो यकीन करें कि वो हमें समझाती थी, हमें कहती थी। और देखें उस टाइम, देखें बड़ों की बातें जो है ना बड़ी होती हैं और हम ना समझ लोग, हमें तो अभी भी अक्ल नहीं है, दिमाग नहीं है हमारे अंदर। हमें कोई भी कोई बड़ा जो कोई ऐसी बात कह देगा, हम कहेंगे छोड़ें, ये पता नहीं क्यों कह रहे हैं, क्यों अपने मकसद। ये देखें कुछ लोग ऐसे होते हैं, अच्छे लोग होते हैं और जो हमें नसीहत करते हैं, पर हमें वो अच्छी नहीं लग रही होती है। और कोई हमें बुरा कहने को कहता है कि ये तुम काम कर लो, हम वो फ़ौरन गलत काम कर लेंगे, अच्छा काम नहीं करेंगे। तो वो कहती थी कि तुम ना इस्तग़फ़ार पढ़ा करो, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार को कसरत से पढ़ो। और देखिए एक टाइम उन्होंने ये भी बताया था कि किस टाइम पे पढ़ना है। और मैं, यकीन करें कि मैं फिर भी इग्नोर कर देती थी। मैं कहती थी क्या कह रही हैं कि एक छोटा सा इस्तग़फ़ार से मेरा क्या होगा, क्या होगा। तो देखिए यकीन, मैं आप लोगों को मैं यही कह रही हूँ कि मुझे मैं और भी हम कुरान पढ़ते थे ये, पर इस तरह की चीज़ें जो है ना मैं ज़्यादा नहीं, कसरत के साथ नहीं पढ़ती थी। तो बस वो ये कहती थी कि तुम इस्तग़फ़ार को अपनी ज़िंदगी में शामिल करो। अगर इस्तग़फ़ार हम पूरा पढ़ लें तो देखें इसका अजर तो अल्लाह पाक तो देने वाला है। देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस्तग़फ़ार को पढ़ते थे, इस्तग़फ़ार अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैह। तो वो तो पूरा पढ़ते थे और एक दिन में 70 बार। तो देखें अल्लाह पाक तो अपने बंदों से तो बेहद मोहब्बत करता है। तो जब हम अल्लाह पाक को जब राज़ी करेंगे, जब अल्लाह पाक से हम मांगेंगे, तो अल्लाह पाक तो देगा। तो आज जो आप मेरा घर देख रही हैं ना, ये मेरा अपना घर, मेरा अपना ज़ाती घर। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं अल्लाह पाक का जितना शुक्र अदा करूँ कम है। देखा, कहते हैं कि हर वक्त शुक्र अदा करते रहा करें, हर वक्त अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करते रहा करें। बेशक एक मकान हो, एक, और देखिए जब हमारा एक ही मकान था, एक ही मरले का, उसमें सब रहते थे।
اور کبھی ہم نے یہ فیل نہیں کیا کہ ہم لوگ یہ رہ رہے ہیں. دیکھیں جوائنٹ فیملی میں رہنا ایک مشکل بھی ہوتا ہے اور ایک آسان بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور بہت ساری میری بہنیں ہیں جو جوائنٹ فیملی میں رہ رہی ہوں گی اور پریشان بھی ہوں گی، تو ان کے لیے میں ایک ایسا وظائف بتاتی ہوں. یقین کریں کہ ان کی زندگی جو ہے نا مشکل کی طرف جانے کے بجائے جو ہے نا آسانیاں ان کی زندگی میں پیدا ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. تو انہوں نے کیا کرنا ہے، دیکھیے بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو کرائے کے مکان میں بھی رہتی ہیں اور جو اپنے رشتوں کی وجہ سے بھی پریشان ہے. یہ سب کے لیے ہے. یقین کریں کہ میں نے اپنی زندگی میں ایسی ایسی چیزیں پائی ہیں کہ جن کو میں نے سوچا ہوا نہیں تھا، میرے دماغ میں ہی نہیں تھا. میری زبان سے نکلنے سے پہلے وہ بات میری پوری ہو جاتی. تو استغفار میں اتنی بڑی طاقت، تو اس چیز کا تو مجھے علم نہیں تھا جب تک مجھے اللہ پاک نے مجھے اپنا گھر دیا، خوبصورت چھت دی، مجھے اپنی جنت عطا کی. تو میں آپ لوگوں کے ساتھ میں یہ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ میں نے استغفار کو پورا 1 سال پڑھا. یقین کے ساتھ میں کہتی ہوں کہ سال تو ایسے چٹکی میں گزرتا ہے، گزرتا ہے نا چٹکیوں میں. تو دیکھیں جب ہمیں کوئی ایسی کوئی اچھی بات بتاتا ہے نا، ہم کہتے ہیں کہ 1 سال پڑھیں گے یا اتنا، ہم کہیں گے 1 سال بہت بڑی چیز ہوتی ہے. تو 1 سال نا ایسے گزر جائے گا ایسے. یقین کریں اور اللہ پہ بھروسہ رکھیں، اللہ تعالیٰ کو راضی کر کے اور اپنے ذہن کو کسی اور کاموں میں کسی اور دھیان نہیں لگانا. صرف آپ نے استغفار پڑھنا ہے. اور اس کا ٹائم کیا ہے، میں کس ٹائم پہ میں استغفار کو پڑھتی تھی، اور جس ٹائم بہت زیادہ خاموشی ہوتی تھی میں کسی سے اس میں بات نہیں کرتی تھی. کچھ ہوتا ہے نا ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں جی ایسے استغفار پڑھ رہے ہوتے ہیں، دماغ ہمارا کہیں ہوتا ہے، ہم کسی سے باتیں کا ساتھ استغفار پڑھ رہے ہوتے ہیں، ساتھ ہم باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ آج تو یہ 8 بجے والا ڈرامہ آئے گا، آج تو ہم نے یہاں جانا ہے، آج ہم نے شاپنگ کرنی ہے، او آج میرے ہسبینڈ آ رہے ہوں گے، میں نے کھانا نہیں تیار کیا. یہ اس طرح والا استغفار قبول بالکل بھی نہیں ہوگا. جو میرے اپنا میں نالج ہے، میں اس سے میں بات کر رہی ہوں، میں وہ بتا رہی ہوں، ٹھیک ہے. کوئی بھی دیکھیں عالم ایسے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کوئی بھی کچھ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کر لیں وہ کر لیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ کی اتنے نام ہیں، اتنی ایسی قرآن کو کھولیں نا، قرآن کے اندر ہر چیز ہے، ہر چیز ہے، ہر چیز کا علاج ہے. اور ایسے ایسے وظائف میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ میری زندگی بدل کے رکھ دیا انہوں نے. یقین کریں کہ بہت میری زندگی میں مشکلات تھی، بہت زیادہ پریشانیاں تھیں. آج اللہ پاک نے مجھے میری اپنی جنت، مجھے اپنا گھر دیا. آپ لوگوں کا بھی گھر ہو سکتا ہے، آپ لوگ کرائے کے مکان سے اپنے گھر میں جا سکتے ہیں. آپ نے استغفار کو کس طرح پڑھنا ہے، استغفر اللہ کو عصر کی نماز پڑھ کے، فرض نماز جب ہم پڑھتے ہیں نا، کہتے ہیں نا فرض نمازوں کے بعد جو دعا کریں گے اللہ تعالیٰ قبول کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. میری دعائیں ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ ہے کہ اللہ پاک آپ کی ہر مشکل اور پریشانی کو حل کرے گا. اور میں جب بھی دعا کرتی ہوں نا، میرے اپنے یوٹیوب فیملی، اپنے فیملی کے لیے، اپنے پورے پاکستان سب کے لیے دعائیں کرتی ہوں کہ اللہ پاک ان کی ہر مشکل اور پریشانی کو دور کرے. آمین ثم آمین. تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، عصر کے بعد آپ نے استغفار کو 1000 دفعہ پڑھ لیں، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے 100 دفعہ تسبیح ہر نماز کے ساتھ آپ پڑھنا شروع کریں، ٹھیک ہے. جب ہر نماز کے ساتھ آپ پڑھنا شروع کریں گے نا، تو آپ کو 1000 اور یہ 2000 یہ 3000 یہ کچھ نہیں لگے گا. مجھے بھی شروع میں بہت زیادہ مشکل ہوئی تھی. میں نے کہا میں جو ہے نا 1000 دفعہ میں عصر کی نماز کے بعد میں کس طرح پڑھوں گی. میں آپ کو بتاتی ہوں. آج میں ہر نماز کے ساتھ استغفر اللہ کو پوری تسبیح میں پڑھتی تھی 100 پر، صرف 100 پر، ٹھیک ہے. اور کتنی ہو جاتی تھی وہ 5 تسبیحیں ہوتی تھی، ٹھیک ہے. میں نہیں کہتی کہ میں پوری 5 نمازیں، کبھی میری 3 نمازیں ہو جاتی تھیں، کبھی میری 4 ہوتی تھیں، کبھی میری 2 ہو جاتی تھیں کبھی. تو آپ جتنی نمازیں آپ پڑھتی ہیں نا، آپ ہر نماز کے ساتھ استغفر اللہ کی تسبیح جو ہے نا آپ نے 100 دفعہ پڑھنی ہے آپ نے، ٹھیک ہے. اور پھر آپ نے گڑ گڑا کے رو رو کے دعا کرنی ہے. جو آپ نے دعا مانگنی ہے جائز ہونی چاہیے، کوئی کسی کے لیے برا نہیں آپ نے سوچنا، ٹھیک ہے. اپنی نیت کو صاف رکھنا ہے، ٹھیک ہے. اپنے دل کو صاف رکھنا ہے، اپنی زبان کو صاف رکھنا ہے. یقین کریں کہ آج میں جس مقام پہ ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے کا میں شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس مقام پہ پہنچایا، ہمیں مسلمان بنایا، پڑھنے کی توفیق عطا کی. سب سے بڑی بات کہ اللہ پاک نے ہمیں توفیق عطا کی، استغفار پڑھنے والا بنایا. اور پھر میں نے عصر کے بعد جو ہے نا میں 1000 دفعہ پڑھتی تھی، ٹھیک ہے. اور میں رو رو کے گڑ گڑا کے دعا کرتی تھی. تو اللہ پاک نے آج میری سن لی.
تو یقین کریں اللہ پاک آپ کی بھی سنے گا، آپ کی بھی مشکلیں حل کرے گا، پریشانیاں دور کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور پھر جب میں سونے سے پہلے اور پھر میں ایک تسبیح یہ پڑھتی تھی۔ ابھی میں اور بھی آپ لوگوں کو بتاؤں گی، میری ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو رہی ہے، اور میری ویڈیو کو آپ نے دیکھنا ہے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے، دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے، اور آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو میری جو یہ ویڈیو ہے وہ کیسی لگی ہے، اور 1 مہینے کے بعد آپ مجھے خود میسج کر کے بتائیں گے کہ آپ نے جو وظیفہ بتایا تھا، آپ نے جو استغفار بتایا تھا وہ قبول ہو گیا۔